بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے دوستو؟ ٹھیک ہیں؟ طبیعت سے ٹھیک ہے. میں امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیر وافیت سے ہوں گے اور اچھے اچھے کام مصروف ہوں گے اور ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہوں گے. دوستو ہم نے ایک آئیڈیا کریٹ کیا تھا ہاؤ ٹو چینج پاکستان, اور اس میں ہم نے ٹاپ پرائرٹی دی تھی ریئل ہیرو آف پاکستان, جو کہ سوشل میڈیا یوٹیوب کے اوپر اچھے یوٹیوبر ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں, اچھی اچھی ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں اور نوجوانوں کے لیے مشکل راہ بن کر کے ان کی رہنمائی کر رہے ہیں, اور پاکستان کے حوالے سے جو پورٹی ہے, غربت ہے, اس کو کم کرنے میں, ختم کرنے میں کردار ادا کر رہے ہیں. اور ایسے نوجوان جو اس ٹائم انتظار میں بیٹھے ہیں کہ جی ہمیں کوئی غیبی مدد سے کوئی نوکری مل جائے گی, ان لوگوں کے لیے ایک رہنمائی دینے والے ایسے پاکستان کے ہیروز کو لے کر کے ہم نے آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہونا تھا, اور آج بھی ہم ایک ہیرو کو لے کر کے حاضر ہوئے ہیں. تو یہ تصویر تو آپ دیکھ رہے ہوں گے. سب سے پہلے میری ایک چھوٹی سی گزارش, اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی, یہ امید عوان ٹی وی چینل ہے, اس کو جا کر کے سبسکرائب کریں اور بیل آئکن بٹن کو پریس کریں گے تو ایسے ہیروز سے آپ روزانہ ملتے رہیں گے اور اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا. تو چلتے ہیں آج کے ریئل ہیرو کی طرف. تو جی آج کے ہمارے جو ریئل ہیرو ہیں ان کا نام ہے عاصم علی. تو ان کا ایک چینل کا نام ہے ہاؤ ٹو اردو, واچ ویڈیو ان اردو, اور ٹیکنالوجی ان باکسنگ اور ٹیوٹوریل ان کے ہیں یہاں پر. تو یہاں پر جی ماشاءاللہ ایک اچھے نوجوان, اور آج کے جو پاکستانی نوجوان انتظار میں بیٹھے ان کے لیے بہت بڑا ایک میسج ہے کہ آج کے یہ نوجوان اگر یوٹیوب سے اچھی ارننگ حاصل کر رہے ہیں اور لوگوں کو بہت بڑا نالج فراہم کر رہے ہیں, تو اگر آپ بھی نیو یوٹیوبر ہیں یا آپ کو نیو یوٹیوب کے بارے میں نالج نہیں ہے تو آپ ان سے رہنمائی لے کر کے کیا کرنا ہے, اپنی سورس آف ارننگ کے حوالے سے اس کو یوٹیوب پہ ایز اے کیریئر چوز کر سکتے ہیں, کریں. اور اس میں ہوگا کیا کہ ایسے لوگوں کو, اور جو نیو یوٹیوبر ہیں اور پریشان حال ہیں, تو ایسے لوگوں کو فالو کر لیں یار. اف یو کین لیڈ لیڈ, اف یو کین فالو فالو, بس دو قسم کے لوگ ہی سکسیزفل ہو سکتے ہیں. اگر آپ ان کو فالو کریں گے تو ہوگا کیا کہ آپ کو یہاں سے بڑی اچھی نالج ملے گی, اور اس کے بعد آپ ان لوگوں کے علم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بہت جلد کامیاب ہو سکتے ہیں. تو چلو جی میں ان کے کچھ ویڈیوز پہ ڈسکس کر لیتا ہوں. خراب موبائل سے ڈیٹا کیسے نکالتے ہیں, اگر پھر سے پاکستان میں فیس بک اور یوٹیوب بند ہو جائے تو کیسے استعمال کریں, اس بارے میں نالج دیا گیا ہے. اور اس کے بعد ڈیٹا ٹرانسفر کرنے کا نیا اور کمال کا طریقہ بغیر کسی سافٹ ویئر کے. اس کے بعد جناب میں آپ کو دکھا دوں, اب آپ فیس بک سے بھی پیسے کما سکتے ہیں. یہ لیٹسٹ ویڈیو آ چکی کہ اب فیس بک بھی آپ لوگوں کو پاکستان میں بھی آفر کر رہا ہے کہ آپ یہاں سے ارننگ حاصل کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ بہت بڑی معلومات ہے, اینڈرائڈ کا نیا ورژن آ گیا, میک منی ود گیئر بیسٹ ایفیلیٹ پروگرام. اس کے بعد آپ کسی کو بھی کال کریں لیکن آپ کا نمبر شو نہیں ہوگا اس کے فون نمبر پر. یہ بہت بڑی کچھ معلومات ہیں. اور اپنا گمشدہ موبائل منٹوں میں تلاش کریں. چائنا کی نئی کمپنی اپنے کمال کے فونز کے ساتھ آ گئی, اور یہ موبائلز کے حوالے سے بھی, اور اس کے بعد ان کی جو نالج ہے 2017 کے فیس بک کے تین کمال کے فیوچر, اس کی یہ نالج دی ہے. اس کے بعد پاکستان میں انٹرنیٹ سے پیسے کمانے کا کے پانچ طریقے. تو یہاں پر بھی آپ کو بڑا اچھا مواد جو ہے نا مل رہا ہے, اور یہ ہمارے ہیرو جو ہیں آپ لوگوں کو گائیڈ لائن دے رہے ہیں. تو یقین کریں ان لوگوں کو فالو کریں گے تو ہوگا کیا کہ آپ کا ٹائم بہت زیادہ بچ جائے گا مختلف ویڈیوز کو واچ کرنے میں, اور وہاں کے جا کر کے ٹائم ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ ایسے لوگوں کو فالو کر کے آپ نے کرنا کیا ہے, اپنا اچھا سا چینل بنا کر کے آن لائن ارننگ حاصل کرنی ہے, کیونکہ ہم نے پاکستان کو چینج کرنا ہے, پاکستان کی یوتھ کو رائٹ ڈائریکشن دینی ہے, اور پاکستان کے نوجوانوں کو بے روزگاری جیسی مایوس سے نکال کر کے خوشحالی کی طرف لانا ہے. تو اس میں کرنا کیا ہے, آپ لوگوں نے سب سے پہلے ان لوگوں کے جو
चैनल है उसको सब्सक्राइब बेल आइकन बटन पर प्रेस करना है और उसके बाद इनकी वीडियोस को बड़े गौर से सुनने के बाद इनको फॉलो करना है। जहां पर समझ नहीं आती है कमेंट्स में जाकर के आप उनसे पूछ भी सकते हैं और जहां पर आपको समझ ना आए आप हमारी इस वीडियो में कमेंट्स करेंगे तो हम आपकी इंशाल्लाह रहनुमाई करेंगे। और उसके बाद ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे हीरोज को दिखाएं लोगों को भी। ये देखें ये हीरो अगर ऐसा कुछ कर रहे हैं तो उसमें हम भी कर सकते हैं और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये एक एक करके हम इकट्ठे हो रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी के खात्मे तक सुकून से नहीं बैठेंगे। पाकिस्तान में अमन सुकून और सलामती तक सुकून से नहीं बैठेंगे इंशाल्लाह, जब तक के पाकिस्तान के हर बच्चा खुशहाल होगा और हर घर के अंदर खुशहाली आएगी और पाकिस्तान का पॉजिटिव वे पूरी दुनिया में एक मिसाल दिया जाएगा। तो इंशाल्लाह ये हमारा मकसद है, ये हमारा मिशन है। इस मिशन में अगर आप भी चाहते हैं कि वाकई इस काम को बहुत तेज़ से करना चाहिए तो आप हमें सब्सक्राइब करके करना क्या हमें फॉलो। मैं ये अपने बारे में कुछ भी नहीं कहता हूँ कि आप मुझे फॉलो करें, हाँ जो नॉलेज आपको दी जा रही है और इंशाल्लाह मैं आप लोगों से तमाम दोस्तों से सीखने वाला हूँ क्योंकि सीखने का जो अमल है ये कब्र तक है। तो आज का ये जो वीडियो मैंने बनाई इस बारे में आप कमेंट्स में हमें ज़रूर राय का इजहार करें और आज का हीरो आपको कैसे लगा और उसके बाद आप इस हीरोज के हवाले से इनके चैनल्स को वॉच करें, देखें और इनसे रहनुमाई लें। और मैं ढूंढता हूं आप लोगों के लिए एक नया हीरो। आखिर में एक गुजारिश करूंगा कि अगर आपने चैनल मेरा सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें उम्मीद अमान टीवी चैनल को और उसके बाद दोस्तों के साथ शेयर करें और उसके बाद दुआओं में खुशी याद रखें। विश यू बेस्ट ऑफ लक, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान जिंदाबाद।